ग्रुप कॉन्ट्रेक्टर का डाली शेखर अतुल्ला मौलाना अली शब्बर साहब दूसरा माफ करते थे अस्पताल रोज मंदिर रात में हो गया कि जब अब्बास अलमदार अलम के साए में मैयत रमा थी, गुस्ल के बाद जसद खाकी अपनी आखिरी मंजिल की तरफ इमाम बाड़े गुफरा माफ रवाना हुआ। आगे आगे सूरह रहमान की तिलावत, उसके आगे एक बैनर अलविदा। साथ साथ नहोदारी अश्कबारी के साथ साथ अशहदु अल्ला नब्दहु व रसूलहु अरसलहु बिल-हक़्क़ि बशीरन व नज़ीरन बैन यदैहिस्साम से सदा गूंज रही थी। आंसुओं की धार मुसलसल रवां थी। बाल बिखरे हुए, चेहरे उतरे हुए, आँखों से आंसू, लबों पर हाय। कोई कहता था हाय मेरा मुजाहिद मिल्लत, हाय आयतुल्लाह। अब कौन वक्त मुसीबत काम आएगा, अब कौन हमारी इमदाद, अब कौन हमारी दिलजोई करेगा। अब वो मंजिल आई इमाम बाड़े गुफरामाम, जहाँ आप हज़ारों मोमिनीन के हाथों से सिपुर्द खाक किए गए। आयतुल्लाह मौलाना सैयद अली शब्बर मुज्तहिद, ख़ानदान इज्तिहाद के मुजद्दिद शियत सैयद दिलदार अली गुफरामाम के बड़े बेटे रिजवान माप, उनके बेटे बदरुल उलमा सैयद अली अकबर साहब, उनके बड़े बेटे इमादुल इस्लाम मौलाना सैयद अबू जाफ़र साहब, उनके बेटे आयतुल्लाह मौलाना सैयद अली शब्बर साहब क़िबला थे। आयतुल्लाह सैयद अली शब्बर मुज्तहिद ने इब्तिदाई तालीम अरबी फ़ारसी अपने वालिद माजिद इमादुल इस्लाम मौलाना सैयद अबू जाफ़र साहब और अपने दादा बदरुल उलमा सैयद अली अकबर साहब क़िबला से हासिल की। इसके बाद सैयद सिद्द हुसैन साहब आलम हिंद, अल्लामा मुस्तफ़ा हसन कामपुरी, मुफ्ती आज़म सैयद अहमद अली साहब क़िबला ताबसरा, हुज्जतुल इस्लाम मौलाना सैयद अबुल हसन साहब क़िबला ताबसरा, सैयदुल उलमा मौलाना सैयद अली नक़ी साहब क़िबला मुत्तहिदुल अज़हर से तालीम हासिल की। आलम हिंद अल्लामा सैयद सिद्द हसन साहब क़िबला ख़तीब आज़म लखनऊ से इल्म जफ़र की तालीम हासिल की। अरबी तालीम के सिलसिले में ख़ास तौर से सरकार के अम्मे मुहतरम मोइनुल उलमा मौलाना अली मुनव्वर साहब काबिल ज़िक्र है हासिल की। अंग्रेज़ी में एफ़ए तक तालीम हासिल की। अरबी ज़बान में कई किताबें तसनीफ़ की हैं, जिनमें दीवानुल इज्तिहाद और तज़किरा अइम्मा काबिल ज़िक्र है। दीवानुल इज्तिहाद में तकरीबन 3500 अशआर हैं, जिसमें अइम्मा ताहिरीन उलमाए साबिक़ीन की शान में मदह व समा जुमला ख़ुसूसियात का तज़किरा किया गया है। एक आलिम दीन और एक कामयाब मुक़र्रिर के साथ साथ एक अरबी के बेमिसाल शायर थे। अब इस दौर में ऐसा कोई भी मेरी नज़र में मुज्तहिद और आलिम दीन नहीं है जो कि अरबी में इतना अबूर शायरी के मैदान में रखता हो। शायरी का भी एक मिजाज अलग, उसी तरीके से इनकी तकरीर का भी एक अंदाज़ बिल्कुल हर दाखिल से अलग रहा है। इसके अलावा अपनी ज़िंदगी के हर शोबे में, ख़ास तौर से तहफ़्फ़ुज़ अज़ा के सिलसिले में मुसलसल जद्दोजहद के साथ साथ पूरी ज़िंदगी वक़्फ़ कर दी। इस सिलसिले में जुलूस हायज़ा पर पाबंदी आयद का ख़त्म करने के सिलसिले में उसी शान व शौक़त से शाहराहों के जुलूस हायज़ा के निकलने के लिए मुतअद्दिद बार जेल गए, भूख हड़ताल की, धरना किया। आज भी इमाम बाड़े की वो बुर्जियाँ और जेल खाने की वो दीवारें उनकी खिदमात का एतराफ़ कर रही हैं और हकीकी खिदमात का सबूत पेश कर रही हैं।
اور جو عظیم الشان جلسوں میں آپ انعقاد ہوتا تھا اس میں آپ کی صدارت بھی ہوتی تھی۔ کاؤنسل ہاؤس کے سامنے بارش کے دنوں میں بھی جب کہ لوگ آرام کر رہے تھے، آپ مسلسل 1 ہفتہ وہاں دھرنا دیے ہوئے تھے۔ روضہ کاظمین کے سامنے آپ نے عزاداری کے بحال ہونے کے لیے 1 ہفتے تک دھرنا دیا۔ پوری زندگی قوم و ملت کی خدمت میں صرف کر دی تھی۔ مسلسل اشرا پڑھنے کے باوجود آپ ہندوستان کے مختلف صوبوں اور صوبوں کے مختلف شہروں میں ایام ازاں کے دنوں میں اشرۂ مجالس پڑھنے جاتے تھے۔ ریاست پور میں تقریباً 20 سال تک آپ نے اشرۂ مجالس کو خطاب کیا۔ مظفر نگر بہار، چھپرا، چرکھاری مدھیہ پردیش اور جونپور خاص طور سے قابل ذکر ہے۔ مگر جب یہ طے ہوا کہ جب عزاداری پر پابندی لگ گئی تو آپ نے بھی طے کر لیا کہ اب ہم آج کی تاریخ سے کسی بھی شہر میں اشرۂ مجالس پڑھنے نہ جائیں گے۔ اس تاریخ سے اور زندگی کے آخری لمحات تک اس پر عمل کرتے رہے اور آپ ناظم صاحب کے امامباڑے میں اشرۂ مجالس کو خطاب کرتے رہے، اور اس کے بعد قصر حسینی میں بھی اس ضعیفی میں مجلسیں پڑھتے رہے، اور 2 مجلسیں محرم میں آپ روز پڑھتے رہے۔
بدلے نہ زمانہ، پردیس جانے والوں مجھ کو بھول نہ جانا، سغرا نے کہا ہجر میں اپنے نہ رلانا، پردیس جانے والوں مجھ کو بھول نہ جانا، گھر میرا مسلمانوں سے دیکھا نہیں جاتا، انجان سا لگتا ہے مجھے سارا مدینہ، انجان سا لگتا ہے مجھے سارا مدینہ، دنیا کو کھٹکتا ہے محمد کا گھرانہ، دیس جانے والوں مجھ کو بھول نہ جانا، سغرا نے کہا ہجر میں اپنے نہ رلانا، پردیس جانے والوں مجھ کو بھول نہ جانا، تصویریں لگا دینا میرے قلب و جگر کی، لکھ دینا میرا نام دیواروں پا گھر کی، لکھ دینا میرا نام بھی دیواروں پا گھر کے، شادی میں میرے بھائی کی جب گھر کو سجانا، دیس جانے والوں مجھ کو بھول نہ جانا، سغرا نے کہا ہجر میں اپنے نہ رلانا، پردیس جانے والوں مجھ کو بھول نہ جانا، کہتا ہے یہ بہنوں کی محبت کا مہینہ، امید ہے بھولو گی نہ تم مجھ کو سکینہ، امید ہے بھولو گی نہ تم مجھ کو سکینہ، میرے لیے سفر سے کوئی لانا، دیس جانے والوں مجھ کو بھول نہ جانا، سغرا نے کہا ہجر میں اپنے نہ رلانا، پردیس جانے والوں مجھ کو بھول نہ جانا، ویرانیاں دیکھی نہیں جاتی ہے نظر سے، پڑی رہتی ہوں ڈر لگتا ہے گھر سے، میں پڑی رہتی ہوں ڈر لگتا ہے گھر سے، گھر کیا مجھے ویران نظر آتا ہے زمانہ، دیس جانے والوں مجھ کو بھول نہ جانا، سغرا نے کہا ہجر میں اپنے نہ رلانا، پردیس جانے والوں مجھ کو بھول نہ جانا، بچوں کو ہوا کرتی ہے الفت بڑی گھر سے، صحراؤں میں گھر ڈھونڈے گی معصوم نظر سے، صحراؤں میں گھر ڈھونڈے گی معصوم نظر سے، روئے جو سکینہ تو کلیجے سے لگانا، دیس جانے والوں مجھ کو بھول نہ جانا، سغرا نے کہا ہجر میں اپنے نہ رلانا، پردیس جانے والوں مجھ کو بھول نہ جانا، سچ کہتی ہوں دنیا سے گزر جائے گی سغرا، رو رو کے تمہارے لیے مر جائے گی سغرا، رو کے تمہارے لیے مر جائے گی سغرا، ماتا میرے گھر جلدی ذرا لوٹ کے آنا، دیس جانے والا
والوں مجھ کو بھول نہ جانا، سورا نے کہا ہجر میں اپنے نہ رلانا، پردیس جانے والوں مجھ کو بھول نہ جانا، دن رات نظر میری لگی رہتی ہے در پر، بھیا علی اکبر میرے بھیا علی اکبر، علی اکبر میرے بھیا علی نماز جنازہ محترمات میں ہوگا۔ مولانا کا جنازہ لاجپت نگر کالونی کے بہت آگے آ چکا ہے۔ مجھ کو بھول نہ جانا، اے بابا نہ جی پاؤں گی میں رنجو بلا میں، بلوا لو مدینے سے مجھے کربو بلا میں، لو مدینے سے مجھے کربو بلا میں، ماہے لبے چورا ہے ہر دم یہ بتانا، دیس جانے والوں مجھ کو بھول نہ جانا، سورا نے کہا ہجر میں اپنے نہ رلانا، پردیس جانے والوں مجھ کو بھول نہ جانا، مولانا آیت اللہ علی صدرات اکرامات کے پرتوتے کا جنازہ حسینی عاصمی سے حسینی اکرامات کی طرف جا رہا ہے۔ آپ حضرات جنازے کے پیچھے پیچھے سے گزرا ستم ڈھا کے رہ گئی، بانو نے خالی پائی جو آغوش شاہد۔ کل ٹھیک 10:45 بیت اللہ مولانا علی صدر صاحب انتظامات کے کرتے کا انتقال رئیس منزل حسین آباد میں ہو گیا۔ آج ان کا جنازہ غسل ہونے کے بعد عاشقی امباڑے سے حسینیہ غفرانات کی طرف جا رہا ہے۔ حسینیہ غفرانات پہنچ کر نماز جنازہ ان کے بڑے فرض پڑھائیں گے۔ آپ حضرات نماز جنازے میں شرکت کیے اور جنازے کے پیچھے بھی جائیے، ذرائع کو یہ کیا حسینیہ عاشقی سے غسل ہو کے حسینیہ غفرانات کی طرف دھیرے دھیرے جا رہا ہے۔ آپ حضرات نماز جنازہ میں شرکت کریں، حسینیہ غفرانات سے نماز جنازہ ہوگی۔ آیت اللہ مولانا علی صدر صاحب غفرانات کے پرپوتے کا جنازہ حسینیہ عاشقی سے غسل ہو کر حسینیہ غفرانات کی طرف دھیرے دھیرے جا رہا ہے۔ 10:45 پر ان کا انتقال حسین آباد رئیس منزل میں ہو گیا تھا۔ 10:45 کے اوپر کل ان کا انتقال حسین آباد رئیس منزل میں ہو گیا تھا۔ آج ان کا جنازہ حسینیہ عاشقی سے غسل ہو کر حسینیہ غفرانات جا رہا ہے۔ ستم ڈھا کے رہ گئی، بانو نے خالی
خالی پائی جو آغوش شاہدی مانور خالی پائی جو آغوش شاہدی کہتی کیا زبان سے گھبرا کے رہ گئی ہوائے تیر ستم اٹھا کے رہ گئی کیوں کر کوئی بیان کرے مرگ صغیر کو کوئی بیان کرے مرگ صغیر کو نورت کلی تھی دھوپ میں کملا کے رہ گئی ہوائے تیر ستم اٹھا کے رہ گئی تیرا بوہوں کے دشت سے بے شیر وائے گا تیرا بوہوں کے دشت سے بے شیر وائے گا ماں دل اسی خیال سے بہلا کے رہ گئی ہوائے تیر ستم اٹھا کے رہ گئی اٹھنے دیا نہ موت نے کچھ تو کو خواب سے اٹھنے دیا نہ موت نے کچھ تو کو خواب سے آواز شاہ کان میں آ کے رہ گئی ہوائے تیر ستم اٹھا کے رہ گئی سن کر سکینہ عصر کو آواز ذوالجنا سن کر سکینہ عصر کو آواز ذوالجنا خیمے کے در پہ آئی تو گھبرا کے رہ گئی ہوائے تیر ستم اٹھا کے رہ گئی ماہر پیام حشر تھا حملہ حسین کا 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 ساری زمین دشت کی چکرا کے رہ گئی ہوائے تیر ستم اٹھا کے رہ बोले इतना वाले से नाता चले ना बाद में की बात
امام باڑے غفرہ معام میں آیت اللہ مولانا علی شبر صاحب قبلہ کی نماز جنازہ ہزاروں مومنین کے ساتھ ان کے جانشین قائم مقام خلق اکبر مولانا سید محمد علی حیدر صاحب قبلہ پڑھا رہے ہیں۔
میری نعمت کا شکریہ ادا کیا تو لازیدنکم، میں نعمت میں اضافہ کروں گا، نعمتیں بڑھتی رہیں گی روز بروز اگر نعمتوں کا شکریہ ادا کرتے رہیں۔ پہلو و پہلو آیت کی آیت رکھی گئی کہ اگر شکریہ ادا کیا تو نعمتیں بڑھیں گی اور اگر کفران نعمت کیا تو نعمتیں چھنتی ہیں۔ میں کچھ نہیں کہتا مگر نعمتوں کا چھننا یہ بتا رہا ہے کہ شاید ہم کفران نعمت کرتے ہیں۔ میں اتنی ہمت نہیں کرتا کہ یہ کہہ سکوں، اپنے کو کہتا ہوں شاید نعمتوں کا شکریہ نہیں ادا کر رہا ہوں جو ایک کے بعد ایک نعمت سلب ہو رہی ہے۔ اگر شکریہ ہوتا تو نعمت پر نعمت ملتی، نعمت پر نعمت بڑھتی۔ میرے نزدیک دولت نعمت نہیں ہے، میرے نزدیک جاہ و اقتدار نعمت نہیں ہے، میرے نزدیک حکومت نعمت نہیں ہے، میرے نزدیک کرسی نعمت نہیں ہے، میرے نزدیک کوئی اچھا عہدہ مل جانا نعمت نہیں ہے۔ یہ چیزیں تو ہوا کے رخ پر بڑھتی ہی رہتی ہیں۔ آج میرے پاس، کل آپ کے پاس، پرسوں اس کے پاس نعمت عظیم اجلاس کی طرف کا اتارا ہوا وہ علم ہے جس کو اس نے نور کہا۔ وہ نعمت ہے اپنی جس کو اللہ نے کہا ہے کہ علم میرا نور ہے، اور یہ وہ نور ہے کہ اللہ جس دل میں چاہے یہ نور رکھے۔ ظاہر ہے میت سامنے رکھیے، فضائل پڑھنے کا محل نہیں، مگر مجھ سے کہا گیا کہ قبر تیار نہیں تو چند منٹ، اور جس کی مجلس ہے وہ خود پوری زندگی کیا کرتا ہے، وہ پوری زندگی اسی دروازے کی خدمت ہی کو انجام دیتا رہا، ورنہ گھر آپ نے دیکھا آپ کیوں آئے؟ کیا گھر کی عظمت آپ کو لائی؟ مرحوم کا گھر اتنا بڑا تھا کہ آپ آئے ہیں، مرحوم کے کپڑے کوئی بہت اچھے ہوتے تھے جو آپ آئے ہیں، کوئی خانوادہ بہت اچھا تھا، کوئی حضور ہاتھی بندھے ہوئے تھے دروازے پر، کوئی کاریں تھی دروازے پر جو آپ تشریف لائیں۔ یہی خدمت اہل بیت ہی تو تھی جس سے ہستی میں کشش پیدا ہو۔ یہ وہ مجاہد تھا جو اپنی ساری پریشانیوں کے باوجود مقصد اہل بیت کے لیے پوری زندگی جہاد کرتا تھا۔ آپ کو آسیہ ہمارا بھی یاد ہے اور وہاں کے جلسے بھی یاد ہیں، جو انتہائی اعضا کے لیے لڑتا رہا۔ جب وقت کی شدت اتنی تھی، دیکھیے ایک لفظ خالی کہوں گا، وقت کی شدت اتنی تھی کہ کئی آدمی یہ نہیں چاہتے تھے کہ اس مومنٹ سے میرا نام جڑ جائے گا تو حکومت کی نگاہ
निगाहों में मैं गिर जाऊंगा। सुभान अल्लाह। उस वक्त ये मुजाहिद सामने आया कि जिसके पास हो वो बचाने की कोशिश करे, मेरे पास तो कुछ नहीं, मैं क्या तो उन्हीं ने बताया कि हम लुटा के बनाते हैं, हम लूट के बचाते हैं। अहले बैत की राह में मेहनत करके, जाफिशानी करके, जलसों की सिदारत कर करके, और हुजूर आप मुझसे ज्यादा जानते हैं, मैंने तो वो पूरा दौर अखबारों में देखा है, आपसे नहीं देखा। आखिर में हाजिर हुआ लखनऊ में, जैसा आप जानते हैं, लेकिन आपने तो वो पूरा सब आजमा दौर अपनी आंखों से देखा। मगर मैं उनकी मैयत सामने रखी है, आपसे अपील करता हूँ, कोई खुदा न खास्ता शोरिश बर्पा करना थोड़ी चाहता, शोरिश बर्पा करना नहीं चाहता, मैं नऊजुबिल्लाह नहीं चाहता, मगर ये कहता हूँ आपसे कि देखिए वो आपके बच्चे संदूक के साथ अलम देखने के आदी हो चुके हैं। मेरे लब याद रखिएगा, आपकी अलम की शौकीन नस्ल किसी के मरने की दुआएं करेगी। एक दिन जुमे में भी कह चुका हूं कि जिंदा रहना है तो मर बन तो यही जरूरी नहीं है कि रिवाल्वर लेके निकल जाइए दूसरों का घर जलाने के लिए भी नहीं। मुतालबा खाली दूसरे को कत्ल ही करके नहीं होता, हमने कत्ल करके मुतालबा सीखा ही नहीं। हमारे मुतालबे तो घर हमारे जलते रहे, मुतालबे चलते रहे, हमारे मुतालबे तो मिट मिट के हुए हैं, मिटा मिटा के थोड़ी हुए। हमारे घर जलते रहे, हमारे मुतालबे होते रहे। तो जिस तरह हमारे फिक्री मुतालबे होते रहे, हमारे मुतालबे हुई तो हुए, कभी हुकूमत बनना नसीब ही नहीं हुई, सिवाय चंद जमीन के मामूली टुकड़ों पर हुकूमत बनना वाकई नसीब ही नहीं हुई। कैसे हुए? कुर्बानियां पेश कर कर, मुतालबे पेश किए कर, कुएं भर भर के, गारे बन बन के, तो गारे बनी हुई दीवारें अल्लाह ने आज भी बाकी रखी ताकि मजलूम का पैगाम भी बाकी रहे, जालिम की यादगार भी बाकी रहे। आज भी इस दुनिया में मौजूद है। याद रखिए, यजीद की पूरी हुकूमत मिट गई, उमवी पूरी हुकूमत मिट गई, मगर वो आपका मुतालबा जो था, वो बनी मैया की बनाई हुई वो दीवार आज भी बाकी। मैं कहता हूँ जब पूरी हुकूमत मिट गए तो वो दीवार भी मिट जाती, मगर उस दीवार में अरबाब हक का खून था तो कुदरत ने वो बाकी अरबाब हक का खून था तो खून बहा के जिंदा रहिए, जान दे के जिंदा रहिए, वफा की दुनिया में नफ्स छोड़िए, मिट के हयात लीजिए। दुनिया रौंदे तो पैरों से रौंद कर जमीन पर लालो गुल की तरह हर जर्रे को रंगीन बना के फिर से नया चमन खिलाइए। सलावत है। महरूमियत एक डेरे, चारों तरफ
मायरी का हिसाब। अब क्या बताऊं, कैसे न जैसे जब दुश्मन की तरफ से आता हुआ कोई तीर देखता तो निहत्था आदमी बार बार घबरा के जैसे तलाश करता, शायद के इस पहलू में कोई दिखा के लिए हथियार हो, शायद इस पहलू में कोई दीवार हो, शायद इस पहलू में कोई ढाल हो, वो क्या करना महसूस करे तो मिंबर की शान के खिलाफ ये लड़ने में बजाय बेहयाई की जिंदगी है। दुश्मन तीर पर तीर मार रहा है, मैं घबरा घबरा के तलाश कर रहा हूं, इधर आ और इधर आ और इधर आ, और दिफा के लिए उसके कोई हथियार नहीं मिल रहा, कोई शिकस्त होता है कहीं। अब आप वो फैक्ट्रियां बंद कर दिया, अरे बड़ा भगवान का मत चढ़ाकर बाजार में लिया के नए आईने की तरफ देखकर दूसरा कर शकर तुम डाल दी जन्नत। अगर तुमने शुक्रिया नेमत किया तो नेमत उठाया, तो पैगंबर की पाबंदियों के बंदिश के बाद जिहाद की हिंदुस्तान में इख्तिलाफ, इस जिहाद की हिंदुस्तान में इख्तिलाफ तो करनी थी। मुकद्दमा फैसला नहीं हो सकते थे तो यहाँ फैसला नहीं हो रहा है खिलाफ के बाद, यानी आज भी बना मोहब्बत की बिना तो क्या तो उन्हें जवाब नहीं दिखा, अपना मतलब तस्वीर कर दिया, जवाब और चीज है, जवाब देना और चीज है। न जवाब का लिखना एक तरह से शिकस्त क्या है, और एक दूसरे से इख्तिलाफ करके जाहिर है कि जब भी साहिल दो जमा होंगे तो इनकी इख्तिलाफ तो होगा, जरूरी तो उन्हीं ने भी हक क्या लिखा, उन्हीं ने भी बस खत्म करो। तो देखिए उसी में कोशिश उस मंजिल के लिए सभी पाए थे कदर बनी कि बड़ी ताकत लोग दौड़ दौड़ कर आ रहे हैं, अभी नमाज न हो अभी शरीफ बोले
की तरफ से किया जा रहा है। ये मस्जिद 6 दिसंबर को बड़ौदा स्टेशन पर 7:30 बजे लुट गया
دشتے غربت میں رانیں جو ٹوٹنے لگی، دشتے غربت میں رانیں جو ٹوٹنے لگی، آئے گہوارے بے زباں لٹ گیا، توڑنے لگی خون برسنے لگا، توڑنے لگی خون برسنے لگا، بادشاہ زمین و زمان لٹ گیا، رن میں تارے بہتر تھے ٹوٹے ہوئے، رن میں تارے بہتر تھے ٹوٹے ہوئے، کہہ رہی تھی زمین آسمان لٹ گیا، روزے عاشور کیسی خزاں آ گئی، روزے عاشور کیسی خزاں آ گئی، دشت میں ہاشمی بوسیستان لٹ گیا، بولی زینب کے بھائی کا گھر کیا لوٹا، بولی زینب کے بھائی کا گھر کیا لوٹا، میری نظروں میں سارا جہاں لٹ گیا، رن میں دریا کی ہر موج کہتی رہی، رن میں دریا کی ہر موج کہتی رہی، آئے تشنہ دہن مہمان لٹ گیا، ہر جگہ ہو رہے تھے یہی تذکرے، ہر جگہ ہو رہے تھے یہی تذکرے، خاندان رسالت کہاں لٹ گیا،